بسم الله الرحمن الرحيم. جب بیت الخلا سے باہر آئیں تو پہلے سیدھا پاؤں نکالیں اور پھر یہ دعا پڑھیں. غفرانك الحمد لله الذي اذهب عن الاذى وعافاني. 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 ترجمہ: سب تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جس نے مجھ سے ایذا دینے والی چیز دور کی اور مجھے چین دیا. All praise for Allah for helping remove painful elements and make me feel comfortable.